अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और जहाँ भी होंगे खुश होंगे। अल्लाह ताला आप पे अपना फजल करे। नाज़रीन, ड्रामा एक आ रहा है इश्क़ ला, और काफ़ी अरसे से ये बात आ रही थी सामने कि इश्क़ ला की शूटिंग हो रही है और सज्जल अली और जमुना जैदी उसमें एक्टर्स हैं, लेकिन जो मेन उसकी बात है वो ये है कि उसके अंदर अजान समी खान, जो कि अदनान समी, मेजर अदनान समी जिनका मजाक उड़ाया जाता है, और उनके साहिबजादे हैं। लेकिन ये भी साथ याद रखें कि ज़ेबा बख्तियार जो कि उनकी वालदा हैं, उनके भी साहिबजादे हैं और वो पाकिस्तान में रहे हमेशा से। लेकिन उस बच्चे के खिलाफ, बच्चा ये जो पहला ड्रामा कर रहा है और जीन्स लेके आया है एक्टिंग की माँ बाप से अपने, और ये बड़ा ज़रूरी होता है बात करना जीन्स एक्टिंग की। मैं मतलब जो है वो भी आपको बताता हूँ क्या है कि वो अजान समी खान इस ड्रामे में एक्टिंग कर रहा है एज अ हीरो, सज्जल अली और जमुना जैदी के अपोजिट। बेसिकली सज्जल अली कह लें तो, जो ड्रामे के भी टीज़र के अंदर आया। लेकिन उस बच्चे को ना, जब से इस ड्रामे की बात चली, काफ़ी तनकीद का निशाना बनाया, और ना सिर्फ आम आवाम की तरफ से बल्कि कई सेलिब्रिटीज़ जो अपने आप को कहती हैं, बराए नाम मैं समझूंगा सेलिब्रिटीज़, क्योंकि उनको भी आज थोड़ा फोर्स करेंगे, उन्होंने भी बनाया। तो 3 बयानात मैं आपको बताता हूँ। पहले एक तो है जी सबीका इमाम का। सबीका इमाम जो कि एक मॉडल हैं, जो कि मॉडलिंग में आई और किस रास्ते से आई, ये मैं अगर बताने बैठूँ तो फिर ये गुस्सा कर जाएंगी। और इन्होंने क्या कहा, क्योंकि ऐसी बात नहीं ना छेड़नी चाहिए, जब अपना आपको अपनी अपने अंदर झांकना चाहिए। इन्होंने कहा कि मुझे भी ऐसी लक चाहिए, पहले ये ट्वीट की, और मुझे भी ऐसा चाहिए नेपोटिज्म कि मैं कुछ किए बगैर ही डायरेक्ट ही इतने बड़े सेलिब्रिटीज़ के साथ, वो यमुना जैदी और सज्जल अली को बड़ी सेलिब्रिटीज़ कह रही, इतनी बड़ी सेलिब्रिटीज़ के साथ डायरेक्ट हीरो का रोल मुझे मिल जाए। और ये लक तो कहीं भी नहीं पाई जाती जो अजान समी खान को मिली है। तो ये नेपोटिज्म है, माँ बाप की वजह से है, और पता नहीं क्या कुछ इसने ना कहा कि ये गलत फैसला हुआ है कि इसको हीरो रख लिया, और इंसल्ट की उसने सादे लफ्ज़ों में। उसके बाद जब लोगों ने ऐसे कहा कि भाई तुम भी तो आई हो मॉडलिंग में, और तुम किस तरीके से आई हो ये बताओ ज़रा, तो उस पर आगे से तप गई। फिर अजान समी खान को भी सुनाई और अवाम को भी सुनाई, दोनों को सुनाई। मतलब वो कुछ बातें ऐसी मैं यहाँ पे मतलब बयान भी ना करूँ कि मतलब आगे से तप गई कि तुम लोग सड़ते हो ये हो वो, और अजान समी खान को भी सुनाने लग पड़ी। खैर अजान समी खान तो इस पे कंट्रोवर्सी पे चुप रहा। फिर मुनीब भट्ट है एक एक्टर, भट्ट साहब बड़ा खाते पीते हैं, उन्होंने भी कर दी इस नेपोटिज्म पे बात। चले ये तो अब सेलिब्रिटीज़ है ना, अब ये सेलिब्रिटीज़ जब बात करते हैं तो अवाम को तो फिर ऐसी अवाम जो ऐसी मेंटेलिटी रखती है उनको शय मिल जाती है। अभी एक बंदे ने ट्वीट की अजान समी खान को टैग करके, जब इसका टीज़र आया है, अब क्योंकि टीज़र आ गया इसका ड्रामा आने वाला, तो उसको कहता है कि कब जा रहे हो फिर अपने गद्दार बाप से मिलने। मतलब आप अंदाज़ा लगाएं, कब जा रहे हो तुम अपने गद्दार बाप से मिलने। कि एक फ़र्ज़ करें, मतलब बंदा अज्यूम ही कर सकता है ना कि एक बंदा गलत निकल आया, फ़र्ज़ करें आप गद्दार समझते हैं, गद्दार निकल आया, लेट्स सपोज, और वो उसकी औलाद है, वो बाप चला गया, वो अपने औलाद को भी छोड़ के चला गया, और औलाद को माँ ने पाला, सेपरेशन भी हो गई, और वो औलाद माँ के साथ रही, और बड़ी होके औलाद को ये चीज़ फेस करनी पड़े बाप की वजह से। तो अक्सर ड्रामों में भी दिखाया जाता है। तो हम लोग बड़ा उसको क्रिटिसाइज करते हैं कि ऐसा नहीं होना चाहिए, बाप का कसूर बेटे को क्यों मिले, बेटे का कसूर बाप को क्यों मिले, या बेटी का कसूर बाप को क्यों मिले, या भाई की गलत हरकत की वजह से बेटी का घर क्यों खराब हो। कहते हैं ना हम लोग ड्रामे देख के कि कसूर जिसका है उसकी सज़ा उस दूसरे को क्यों मिले। तो ये बात हम सिर्फ ड्रामे देख के तकरीरें बड़ी करते हैं, लेकिन हम लोग एहसास ये नहीं करते कितनी दुख की बात होती है कि कितना तकलीफ से बंदे को गुजरना पड़ता है जब उसे इस किस्म के लोगों के और सेलिब्रिटीज़ के इवन कमेंट्स पढ़ने पड़े कि आपका बाप गद्दार है और आप कब मिलने जा रहे। तो अजान समी खान ने आगे से बड़े ना मुहज़्ज़ब तरीके से ये बात की कि मेरा बाप जहाँ भी है, मैं इस पाकिस्तान मुल्क में रहता हूँ, और जहाँ भी उससे मिलने जाऊँगा वो मेरा बाप है, मैं उससे मिल सकता हूँ, तो आप प्लीज़ मोहब्बत बांटें। उसने ये कहा मोहब्बत बांटें, आप नेगेटिविटी ना फैलाएं। तो ये जो बात है ना कि उसने उस यानी कि मैं समझता हूँ कि उसने उसकी ट्वीट भी पढ़ी और उसने उसको फिर बड़े कामली और सुकून से जवाब भी दिया। ये कोई ये अच्छी बात नहीं, तकलीफ दे बात है, मुहज़्ज़ब माशरे की बात नहीं कि ये जिस बंदे ने ये बात की उसको, तो वो फिर अपने आप को उसके बाप को गद्दार कह रहा है, तो वो कैसे मुहज़्ज़ब हुआ। ठीक है, वो तो बच्चा था छोटा सा जब इनके माँ बाप की सेपरेशन हो गई थी, बिल्कुल छोटा था।
اس بچے کو تو کچھ پتہ ہی نہیں تھی، بلکہ اس کی تو زندگی ایک قسم کی کہہ لیں کہ وہ تو یتیم ہو گیا قسم کا، کیونکہ جب ماں باپ الگ ہو جاتے ہیں ڈیورس سیپریشن میں، بچے کی زندگی پہ کتنا اثر پڑتا ہے اور اس کی گرومنگ پہ، اس کی پرسنالٹی پہ کتنے اثرات معاشرہ ڈالتا ہے. لیکن اندازہ لگا کہ معاشرہ جوان ہونے کے بعد بھی اگر اس کو کوئی نوکری مل گئی یا کام مل گیا، اس پہ بھی اس کو چھوڑ نہیں رہا کہ تمہیں اپنے ماں باپ کی وجہ سے ملا. پہلی بات باپ کی وجہ سے تو نہیں ملا، ماں کی وجہ سے اگر آپ کہہ رہے ہیں ملا ہے. تو یہ جو جیند ہوتے ہیں نا ایکٹنگ کے، یہ میں آپ کو بتاؤں یہ میٹر کرتی ہے چیز. ٹھیک ہے، کوئی بھی انسان جس شعبے میں ہوتا ہے نا، اس کے اولاد عموماً اسی شعبے میں، مطلب اسی سے ملتے جلتے شعبے میں کوئی نہ کوئی اولاد جاتی ہے. یہ آ جاتے ہیں یہ اثرات. ٹھیک ہے، یہ اس میں کوئی انوکھی بات نہیں ہے، اور ٹیلنٹ بھی آ جاتا ہے. اور یہ کوئی گناہ نہیں ہے کہ اگر کوئی باپ ایکٹر ہے تو اس کا، یا ماں ایکٹر ہے تو اس کی اولاد کو آگے ایکٹر نہیں بن سکتا وہ. یہ کوئی آپ کو پولیٹیشین والی بات ہو گئی کہ مروسی سیاست جس طرح لوگ کہتے ہیں ہمارے ملک میں کہ باپ وزیر اعظم ہے تو بچہ نہیں بن سکتا، تو یہ ایکٹر باپ ہے یا ماں ایکٹر ہے تو بچہ نہیں بن سکتا. تو یہ جو کہنے کا بات ہے نا کہ آپ لوگوں کو مشکل فیس نہیں کرنی پڑی اور آپ سفارشی ہو یا یہ، تو میں آج آپ کو بات تو میں بڑا صاف بات کرتا ہوں. یہ جو لوگ باتیں کرتے ہیں نا یہ والی، ان کو خود موقع ملے نا تو یہ سب سے پہلے سفارش لگوائیں. اور یہ آپ کو فیکٹ بتانے لگا ہوں، یہ خود سب سے پہلے سفارش ڈلوائیں، ان کو موقع ملے. مطلب کہنے کا یہ کہ یہ بندہ بات کرے گا نا کہ تیرا ابا تے افسر ہے تو اس وے تو تینوں نوکری لب گئی، تیرا ابا تے ایکٹر ہے تو اس وے تو ایکٹر آ گیا، ہم تو بڑے. تو بھائی تہاڈا ابا بھی ہوندا تو تسی بھی آنا سی. جڑا یہ بات کر رہا ہے اس کو، اس کے اذان کو، سمیع خان کو، کہ تمہارا باپ غدار ہے، تو اگر اس کا باپ اس طرح چھوڑ کے چلا جاتا، ٹھیک ہے، تو پھر اس نے کیا کرنا تھا؟ بات سوچنے کی بات ہے نا، یہ اس کے اختیار میں. مطلب اذان سمیع خان چھوٹا بچہ تھا اس ٹائم، اس کے باپ وہ چلا گیا، اس نے فیصلہ کیا، اس میں اذان سمیع خان کا کیا قصور ہے؟ تو یہ کسی کو اس طریقے سے ذلیل جب آپ کریں گے نا تو پھر آپ اپنے اوپر بھی کیچڑ آپ پہ بھی گرے گا. تو جس طرح میں اب آپ کے خلاف بات کروں گا کیونکہ آپ نے خود ہی پنگا لیا، تو پھر لوگ بات کرتے ہیں. اب سبیکہ مام ہے، سبیکہ مام سے بندہ پوچھے کہ کوئی ایک کام کا کام کیا ہو تم نے تو مجھے بتاؤ. ٹھیک ہے، کبھی پانی میں بڑی ہوتی ہو، کبھی کپڑے اتارے ہوتے ہیں، کبھی کچھ کیا ہوتا ہے، اور یہ ماڈلنگ ہو رہی ہے تمہاری. ٹھیک ہے، مطلب تم مجھے بتاؤ تم ماڈلنگ کیسے آئی؟ بتاؤ نا. صرف پتلی ہونے کی وجہ سے؟ پتلی تو بڑی دنیا ہے. ٹھیک ہے، مطلب کہنے کا یہ کہ یہ جو باتیں ہوتی ہیں نا یہ کھلوائیں نا پھر. ٹھیک ہے، میں پھر آپ لوگوں کے چٹھے کھول دوں گا کہ آپ کس طریقے سے آئیں، کہاں سے گھوم کے آئیں، کیسے آپ کو ماڈلنگ ملی. ٹھیک ہے، تو یہ وہ بھی پھر نیپوٹزم ہو گئی نا، کہ مطلب وہ بھی فلاں کیمرہ مین یا فوٹوگرافر یا ڈائریکٹر، سمجھ رہے ہیں، خوش کر کے، تو آپ کی وہ نیپوٹزم ہو گئی نا. پھر اس نے کہا کہ ٹھیک ہے یہ اس کو آگے کرو ہیں. تو یہ ہر بندہ اپنا اثر اسوخ یوز کرتا ہے اس ملک میں، اور کہتا صرف دوسروں کو ہے. صاف سی بات ہے. مطلب کسی کا بھائی ہوگا نا سیاست میں، وہ اگر اس کا اثر سوکھ یوز کرے گا، بظاہر تو غلط ہے، مطلب وہ اس کا فائدہ اٹھائے گا، دوسرے اسے سارے باتیں کریں گے، لیکن دوسرے کا بھائی جب چل جائے گا تو وہ بھی یوز کرے گا. ٹھیک ہے، تو یہ سب اس طرح ہی ہے. ماں باپ، یہ مطلب فرض کریں ہم پولیٹیشینس کو کہتے ہیں نا، ہماری اپنی سوچ کیا ہے؟ ہمارے پولیٹیشینس کی سوچ بھی وہی ہے جو ہماری اپنی سوچ ہے. ہماری اپنی سوچ یہ ہے کہ کوئی موقع ہاتھ سے نہیں جانے دیتے. اور پھر اگر اتنے ہی اگر ہم اچھے ہوتے تو ہم کم از کم اس طرح کی چول نہ مارتے کہ اس لڑکے کو جو کہ پہلا ڈرامہ کر رہا ہے عشق لا، اس کو آ کے اس تانے دیتے اس کے باپ کے، اور اس کو اس طرح باتیں کرتے کھلے عام. ٹھیک ہے، مطلب اپریشیٹ نہیں ہم کرتے. اور اب میں اگر آپ سے پوچھے نا تو میں تو اپریشیٹ کرتا ہوں کہ مطلب ٹھیک ہے بچہ ہے، کام کر رہا ہے، اس کے وہ بروکن فیملی سے ہے، اور اگر تھوڑی نیپوٹزم بھی ہو گئی ہے تو کوئی حرج نہیں، کیونکہ اس کو جینز میں ایکٹنگ ہے تو دیٹس اوکے. اگر وہ کرے گا اچھا کام تو چلے گا، لوگ پسند کریں گے، نہیں کرے گا تو فارغ ہو جائے گا. لیکن یہ باتیں اب جو مجھے کرنی پڑ رہی سبیکہ امام کے بارے میں، منیب بٹ اور یہ باقیوں کے بارے میں، تو اس لیے کرنی پڑی انہوں نے خود شروع کروایا ہے. یہ خود انہوں نے پتھر پھینکے ہیں. کہ بعض اوقات ان کا خیر ٹیکٹکس بھی ہوتے ہیں کہ مشہور بندے کو چھیڑیں گے تو شاید ہماری طرف بھی لوگوں کی توجہ ہو جائے گی، اچھا یہ بھی ہے، ٹھیک ہے، ہاں یہ سبیکہ امام ہے، یہ بھی ہے، ہاں یہ بھی سلیو لیس پہنتی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ ویسے بھی ایک اور بات بتاؤں، تھرڈ کلاس لوگوں کے منہ سے اس قسم کی باتیں اچھی نہیں لگتی کہ وہ دوسرے کو گندا کرے. تو یہ تو میں ابھی کم کر رہا ہوں. یہ سبیکہ امام اگر کہے نا تو میں اس کے بارے میں بھی بتا دوں گا کہ یہ کیسے آئی ہے ماڈلنگ میں، اور کون کون سا پروجیکٹ کیسے کیسے ملا. ٹھیک ہے، تو اس لیے دوسرے پہ کرنے سے پہلے اپنے اندر بھی جھانک لیا کریں. جو کچھ پہنا ہوتا ہے کہ نہیں پہنا ہوتا پھر بھی جھانک لیا کریں کہ کیا ہے اپنے اندر. ٹھیک ہے، تو بہرحال اذان سمیع خان کا جو ڈرامہ آ رہا ہے عشق لا، اس میں سجل علی اور جمنہ زیدی ہیں، دونوں اچھی اداکارہ ہیں. اور میں نے جو اس کا ٹیزر دیکھا ہے تو اس میں اذان سمیع خان کی بڑی اچھی پرسنالٹی دکھائی گئی ہے، اور مطلب جو لکس کہنے کا مطلب ہے، اور بڑا اس کی ایکٹنگ میں بھی وہ نظر آ رہا ہے کہ وہ ایکٹر ہے. ٹھیک ہے، تو بجائے یہ باتیں کریں اس کی ایکٹنگ دیکھیں، اچھی ایکٹنگ ہے اس کی جو ٹیزر میں نظر آ رہی ہے. تو باقی یہ ہے کہ نیکسٹ ویڈیو تک میں آپ لوگوں سے جانا چاہتا ہوں. جس نے مجھ سے بات کرنی ہے سبیکہ امام کے علاوہ
وہ ड्रामा अंडरस्कोर और अंडरस्कोर हकीकत, यहाँ पे मुझे मैसेज कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे। नेक्स्ट वीडियो तक मुझे इजाज़त दीजिएगा। टिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफ़िज़, थैंक यू सो मच।